अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। रावी बिफर गया, लाहौर में हाउसिंग सोसाइटीज़ डूब गईं। अलीम खान की पार्क व्यू सिटी विजुअल्स मौजूद हैं। दरिया के अंदर बनी अब ये बहस है। और अगर आप गूगल मैप्स आज के देखें और माजी के देखें, 2 दहाइयों पहले वाले, तो ये हकीकत में दरियाए रावी का जो रिवर बेड है उसके अंदर बिल्कुल ये मौजूद हैं। यहाँ पे आई कैसे हैं? अब सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा जो होता है, पता होता है कि ये होना है तो इसका इल्ज़ाम इस तरह आएगा मौजूदा हुकूमत पे, और इसी तरह मुखालफिन तहरीक इंसाफ पे भी इल्ज़ामात लगाते हैं। लेकिन जो हक़ाइक़ हैं, जब आप उनका तज्ज़िया करते हैं और उनके ऊपर जाते हैं, डॉक्यूमेंट्स पे जाते हैं, तो कुछ असल जो सूरत हाल सामने आती है वो रिकॉर्ड का हिस्सा बनना चाहिए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। बिल्कुल कोई शक नहीं कि पार्क व्यू सिटी डूबा है, कोई शक नहीं कि लोगों को सपने दिखाकर जो उनको आशियाने दिए गए, उन्होंने अपनी जिंदगी की जमा पूंजी लुटाई, और जब सैलाब आया तो उन्हें पता चला कि वो तो दरिया के अंदर घर बना के बैठे हुए हैं। लेकिन जब इसका सारा अब कच्चा छट्टा सामने आ रहा है, तो अब ब्रेकिंग न्यूज ये है कि जो पार्क व्यू सिटी कह लें या जो दरिया किनारे, रावी किनारे जो हाउसिंग सोसाइटीज हैं, जो आबादियां हैं, उनके जो मकीन हैं वो संजीदगी से ये सोच रहे हैं। हमारे पास कुछ वहाँ से डॉक्यूमेंट्स भी आए हैं, और उन्होंने ये बताया है कि वो जो इसका जिम्मेदार है उसके खिलाफ अदालत से रजू करेंगे। और आपको ये सुनकर हैरत होगी कि अडियाला में बैठे खान साहब लाहौरियों के मुजरम हैं, रावी किनारे आबाद इन मकीनों के मुजरम हैं जिनके घर इस वक्त रावी के पानी में डूबे हुए हैं, जिनकी अमलाक तबाह बर्बाद हो चुकी हैं। कैसे? आप कहेंगे अच्छा जी ये तो खान साहब के खिलाफ ही ट्वीट करता है, ये बंदा व्लॉग करता है। क्योंकि हकायक बताते हैं इसलिए आपको बुरे लगते हैं। जब आप आपके सामने हकायक रखेंगे तो जो यूथिया दोस्त हैं उनके पास भी कोई जवाब नहीं होगा। अब हकायक क्या हैं ये मैंने सारी तफसील सामने रखी है, और आप भी आम कॉमन पाकिस्तानी वो भी ये सारा डाटा सामने निकाल के जब आंखें खोल के देखेगा तो उसे खान साहब ही मुजरम नजर आएंगे। जनाब, शुरुआत कैसे होती है, चलें सिर्फ पार्क व्यू सिटी की बात कर लें। एक तो ये मौजूदा हुकूमत ने इसका एनओसी नहीं दिया। ये जो दरिया किनारे इसके जो बंद बांधने हैं या इसको एनओसी देना है कि यहाँ पे ये सोसाइटी बनी, ये 2006 मुशर्रफ दौर था, और परवेज इलाही पीटीआई का जाना माना नाम, और इस वक्त डट के खड़ा है। बिल्कुल बहुत चौधरी साहब के दौर में बहुत अच्छे काम भी हुए हैं, और मुझे तो चौधरी साहब ज़ाती तौर पे एक अच्छे सियासतदान के तौर पर पसंद हैं। जैसे भी है उन्होंने, लोग कहते थे कि फौरन भाग जाएंगे खान साहब का, उन्होंने साथ नहीं छोड़ा। ये उनके दौर में ये एनओसी दिया गया था। लेकिन जो काया पलट हुई, जो हुआ ये सब कुछ, ये ख्वाब जो दिखाए गए, ये कब हुए? ये जनाब रोडा, रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, मंसूबा क्या था जनाब? खान साहब वहां जाते हैं अपने आप को खुद, क्योंकि उनको तो था ना कि इन्वेस्टर्स हैं, डॉलर्स हैं, पूरी दुनिया से लोग इधर आएंगे और रावी किनारे हाई राइज बिल्डिंग्स बनेगी, माल आएगा। तो लालच दिया गया, रोडा कायम किया गया ये अदारा। अच्छा, दुनिया में ऐसे मंसूबे बनते हैं, कोई शक नहीं। अगर हम कहें कि मंसूबा गलत था तो हम गलत होंगे। अच्छा है, होना चाहिए था, रोडा बना, लेकिन जो मंसूबा बना था क्या उस पर अमल हुआ? जिन्होंने अमल नहीं किया मुजरम तो वो निकले ना। अमल क्या होना था, मंसूबा क्या था जनाब? ये जो रावी का जो रिवर बेड है उसको महदूद करके, अच्छा पैसे किन्होंने देने हैं इस सारे के लिए? जो हाउसिंग सोसाइटीज वाले लोग हैं जिन्होंने कायम करनी है, और इन पैसों के एवज उनको यकीन दहानी क्या दी गई
کہ آپ یہ پیسے دیں، اس سے یہ دریا کے جو کنارے ہیں بند ہیں یہ اتنے اونچے کر کے اتنے مضبوط کر کے ان پہ روڈز بنے گی کہ اس دریا کو 1 کلومیٹر کے اندر اس کی حدود میں کوئی 5-6 لاکھ جو کیوسک اس کا جو ریلا ہے وہ محفوظ طریقے سے گزر جائے گا۔ اچھا، اب آپ کو اس میں بالکل پتا ہوگا کہ یہ جو پانی کے بہاؤ کی جو تاریخ ہوتی ہے آبی گزرگاہوں کی، اس میں آپ کو نون جو تاریخ ہے دنیا کی اس کے ذریعے حساب لگائے جاتے ہیں کہ اس میں سب سے زیادہ سیلاب کب آیا، تو جب بریجز بنتے ہیں، بیراجز بنتے ہیں، انفراسٹرکچر بنتا ہے تو اس کے حساب سے کہ اتنے لاکھ کا ریلا آئے گا تو یہ محفوظ ہوگا، تو یہ حساب لگایا گیا کہ کبھی تاریخ میں 5-6 لاکھ کا ریلا نہیں آیا اور آج بھی نہیں آیا، بہت کم۔ تو وہ بنانی تھی، اس کے جو بند بنانے تھے، اس کے بعد اس کا پورا انفراسٹرکچر، باقی ساری اور بھی اس میں کیا کیا تھا جناب، یہ اس میں تھا کہ آپ نے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس بنانے تھے، کوئی 46 کلومیٹر پر محیط جو یہ جھیل بننی تھی، اور 3 بیراجز بننے تھے، اربن فارسٹ اور پرپز بلٹ تعلیم صحت کمرشل سپورٹ سینٹر بننے تھے۔ دیکھ لیں جا کے بنے ہوئے ہیں، خان صاحب خود جاتے ہیں، خود ویڈیو ریکارڈ کرتے ہیں، ریکارڈ پہ ہے، اس کے اشتہار موجود ہے، بڑا جناب انہوں نے دنیا کو اور ان سب کو وہ دکھائے، سبز باغ دکھائے۔ ہاؤسنگ سوسائٹیز والے جو اچھی سوسائٹیز ہیں جنہوں نے کہا کہ واقعی دیکھیں انویسٹر تو چاہتا ہے کہ ایسی چیزیں ہوں، سعودی عرب میں دیکھ لیں کیسے کیسے منصوبے وہاں پہ بن رہے ہیں اور ان پہ عمل ہو رہا ہے، یو اے میں دیکھ لیں سمندر کو پیچھے کر کے وہاں پہ 5 سٹار 7 سٹار ہوٹلز اور ایسے ایسے پروجیکٹ، دنیا حیران ہوتی ہے اور کوئی اس میں ایشو نہیں۔ تو یہ بننا چاہیے تھا نا، خواب تو آپ نے یہی دکھایا تھا، پیسے لے لیے۔ اب میں نے علیم خان صاحب کے حوالے سے ایک ٹویٹ بھی کیا کہ انہوں نے ایک ویڈیو تھی کہ لوگوں کو یقین دلا رہے تھے کہ پارک ویو سٹی والے محفوظ سوئے ہوئے ہیں، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، بعد میں تو پانی آ گیا۔ میں نے کہا کہ آپ وزیر ہیں تو آپ کو صرف پارک ویو کی بات نہیں کرنی چاہیے، تمام سوسائٹیوں کی بات کرنی چاہیے اور تمام جو دریا کنارے لوگ بیٹھے ہیں ان کی حفاظت کی بات کرنی چاہیے۔ لیکن اس معاملے میں علیم خان صاحب تو بے قصور نکلے بھائی۔ کیوں؟ یہ جو 1 ارب تو یہ دے بیٹھے روڈا کو، اب جب یہ پیسے دیے باقی سوسائٹیوں نے دیے، روڈا کے پاس اپنے فنڈز چیزیں، تو بھائی آپ نے بند نہیں بنائے اس لیول کے، یہ حالت ہے تو آپ نے صرف اناؤنسمنٹ کرنی تھی، آپ نے صرف اعلان کرنا ہوتا ہے، آپ نے صرف ٹویٹ کرنا ہوتا ہے۔ کیسے لیڈر تھے، حکمران تھے، تو ایسے غافل اور غفلت میں ڈوبے حکمرانوں کے خلاف کیس تو بنتا ہے۔ راوی کے تمام وہ مکین جو ڈوب چکے ہیں وہ عدلیہ میں جائیں، عمران خان اور اس کے جتنے ذمہ داران اس روڈا کے وہ بنتے ہیں ان کے خلاف کیس دائر کریں۔ ہاں یہ کام جیسے میں نے کہا بالکل اچھا، اس روڈا کو اسی لیول پہ اس منصوبے کے اوپر عمل اس پہ ہونا چاہیے، پہلے نہیں ہوا تو موجودہ حکمرانوں پہ یہ فرض ہے کہ جب یہ صورتحال اب بن گئی ہے تو وہاں پہ اسی لیول پہ بند بنے اور پانی 5-6 لاکھ کیوسک آئے وہاں سے جائے، انفراسٹرکچر بنے اور یہ حقیقت میں ایک بالکل نئی تصویر اس کی ہو۔ تو یہ جو صورتحال ہے یہ بالکل ہے، اس میں کوئی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز نہیں ڈوبی اور یہ لوگوں کا نقصان نہیں ہوا۔ کیا کس نے؟ پی ٹی آئی نے، عمران خان نے، اس کی حکومت نے، اور یہ بہت بڑی یہ مجرمانہ غفلت ہے، اس کا نتیجہ بھگتنا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کے خلاف جتنے اور بھی کیسز ہیں ان میں ان کو سزائیں ہوئی ہیں، باقی چل رہے ہیں، یہ بہت مضبوط کیس ایک اور بن گیا ہے۔ اور یہ راوی نے یہ جو راوی کے ساتھ کھلواڑ کیا اور وہاں کے مکینوں کے ساتھ اور لاہور کی ان زمینوں کے ساتھ، آبادیوں کے ساتھ، تو خان صاحب ان سب کے مجرم ہیں اور خان صاحب کے گریبان میں اب ان سب کا ہاتھ بنتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس معاملے کو عدلیہ کیسے لیتی ہے، میڈیا اس حوالے سے، اور خود میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہاں جو رہائشی ہوں گے وہ صرف کوئی نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے نہیں ہوں گے، بہت سارے تحریک انصاف کے بھی چاہنے والے ہوں گے وہاں پہ، تو جناب جنہوں نے ان کے کہے پہ یقین کر کے وہ کروڑوں کی اربوں کی انویسٹمنٹس کی ہیں، گھر بنائے ہیں، خواب سجائے ہیں، وہ خان صاحب کا گریبان پکڑیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔